أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري. بچوں آج ہم نے انگلش کی کتاب کے صفحہ نمبر 68 کا کام کرنا ہے. لیسن کا نیم ہے لاسٹ, کھو جانا, گم ہو جانا. پیج نمبر 69 اوپن کریں سارے بچے, فنگر رکھیں, ریڈنگ کرتے ہیں. اے ایم آئی این اے آمنا, اے این ڈی اینڈ ایچ ای آر ہر آمنا اینڈ ہر, ایم او ٹی اے سی آر مدر, ڈبلیو ای این ٹی وینڈ, ٹی او ٹو ٹی ایچ ای دا, ایم اے آر کے ای ٹی مارکیٹ. آمنا اینڈ ہر مدر وینڈ ٹو دا مارکیٹ, آمنا اور اس کی امی جو ہیں وہ مارکیٹ گئیں. ایچ ای آر ہر, ایم او ٹی ایچ ای آر مدر, ایس اے ڈبلیو سا آ ایف آر آئی ای این ڈی فرینڈ, ہر مدر سا آ فرینڈ, اس کی امی نے اپنی ایک دوست دیکھی. ٹی ایچ ای وائی دے, ایس ٹی او ڈبل پی ای ڈی اسٹاپ, ٹی او ٹو ٹی اے ایل کے ٹاک, دے اسٹاپ ٹو ٹاک, وہ باتیں کرنے کے لیے رک گئیں. اے ایم آئی این اے آمنا, ایل ای ٹی لیٹ, جی او گو, او ایف آف, ایچ ای آر ہر, ایم او ٹی ایچ ای آر ایس مدرس, ایچ اے این ڈی ہینڈ, آمنا لیٹ گو آف ہر مدرس ہینڈ, آمنا نے اپنی ماما کا ہاتھ چھوڑا. ایس ایچ ای شی ایل ڈبل او کے ای ڈی لکڈ, اے ٹی ایٹ آر ڈی او ڈبل ایل ڈال آئی این این آ, ایس ایچ او پی شاپ, ڈبلیو آئی این ڈی او ڈبلیو ونڈو. شی لکڈ ایٹ آ ڈال ان آ شاپ ونڈو, اس نے ایک دکان کی ونڈو میں ڈال دیکھی, گڑیا دیکھی. ٹی ایچ ای این دین ایس ایچ ای شی ایس اے ڈبلیو سا ٹی ڈبلیو او ٹو ایل آئی ڈبل ٹی ایل ای لٹل پی یو ڈبل پی آئی ایس پپیز. دین شی سا ٹو لٹل پپیز, پھر اس نے دو چھوٹے پپیز دیکھے. ٹی ایچ ای وائی دے ڈبلیو ای آر وار پی ایل اے وائی آئی این جی پلینگ آئی این این ٹی ایچ ای دا ایس ٹی آر ڈبل ای ٹی اسٹریٹ, دے وار پلینگ ان دا اسٹریٹ, وہ دونوں گلی میں کھیل رہے تھے. ایس ایچ ای شی ایل ڈبل او کے ای ڈی لکڈ اے ٹی ایٹ ٹی ایچ ای ایم دیم, شی لکڈ ایٹ دیم, اس نے ان کو دیکھا. اے این ڈی این ٹی ایچ ای دا پی یو ڈبل پی آئی ایس پپیز بی اے آر کے ای ڈی بارک اینڈ دا پپیز بارک, پپیز جو ہیں وہ بھونکنے لگ گئے. ٹی ایچ ای وائی دے ڈبلیو ای این ٹی وین ڈی او ڈبلیو این ڈاؤن ٹی ایچ ای دا ایس ٹی آر ڈبل ای ٹی اسٹریٹ, دے وین ڈاؤن دا اسٹریٹ, وہ نیچے اسٹریٹ میں گلی میں گئیں. اے ایم آئی این اے آمنا ڈبلیو ای این ٹی وینٹ اے ایف ٹی ای آر آفٹر ٹی ایچ ای ایم دیم آمنا وینٹ آفٹر دیم, پھر آمنا بھی چلی گئی. آج کی ہماری اتنی ریڈنگ ہے, یہ ریڈنگ آپ نے اچھی طرح سے یاد کرنی ہے, یاد کر کے اپنی ماما کو سنانی ہے. ادھر مارک لگائیں, لیکچر لکھیں 15, ڈیٹ مینشن کریں 24, اس کے بعد انگلش کا فولڈر اوپن کریں. لیسن لاسٹ, آج ہم نے اس لیسن کا فرسٹ کویسچن کرنا ہے. فرسٹ کویسچن ہے ویئر از آمنا اینڈ ہر مدر وینٹ, آمنا اور اس کی امی کہاں گئیں. آنسر دے وینٹ ٹو دا مارکیٹ, وہ مارکیٹ گئیں. یہ فرسٹ کویسچن ہے, یہ آپ نے اچھی طرح سے یاد کرنا ہے, یاد کر کے رف نوٹ بک پہ ٹیسٹ دینا ہے. لیکچر لکھیں, ڈیٹ مینشن کریں, اس کے بعد انگلش کی نوٹ بک اوپن کریں, پیج ریڈی کریں, ڈیٹ, لیکچر, لیسن کا نیم, لاسٹ کویسچن ویئر از آمنا اینڈ ہر مدر وینٹ, دے وینٹ ٹو دا مارکیٹ, یہ آپ نے کرنا ہے. اس کے بعد انگلش گرامر والا پورشن اوپن کریں. نیکسٹ سینٹینس ہے وہ کیا ہے, وٹ از دیٹ, آپ کے والد کا کیا نام ہے, وٹ از یور فادر نیم, جگ میں کیا ہے, وٹ از ان دا جگ, بوتل میں کیا ہے, وٹ از ان دا بوٹل, تمہارے دوست کا کیا نام ہے, وٹ از یور فرینڈ نیم. یہ 5 سینٹینس ہیں, یہ آپ نے اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں, یاد کر کے رف نوٹ بک پہ اپنی ماماؤں کی ان کا ٹیسٹ دینا ہے. لیکچر لکھیں, ڈیٹ مینشن کریں, اس کے بعد انگلش کی نوٹ بک پہ یہ آپ نے لکھنے بھی ہیں. ٹرانسلیٹ انٹو انگلش وہ کیا ہے, وٹ از دیٹ, تمہارے ابو کا کیا نام ہے, وٹ از یور فادر نیم, جگ میں کیا ہے, وٹ از ان دا جگ, بوتل میں کیا ہے, وٹ از ان دا بوٹل, تمہارے دوست کا کیا نام ہے, وٹ از یور فرینڈ نیم. یہ آپ نے پیارے پیارے سے لکھنی ہے, لکھ کے اپنی ماما کو چیک کروانی ہے. آج کا ہمارا یہی لیسن ہے.